डॉक्टर कलीमुल्लाह बड़ेज बेसिकली कोयटा से ताल्लुक़ है। यहीं कोयटा में हमारे पेरेंट्स, हमारे ख़ानदानी शहर है, यहीं पले बड़े हैं। स्कूलिंग हमने स्टार्ट की गवर्नमेंट संडेमन हाई स्कूल, जिसको हम छोटा संडेमन कहते हैं, यट रोड, वहाँ से फिर मैट्रिक संडेमन हाई स्कूल से की, गवर्नमेंट संडेमन हाई स्कूल कोयटा से। और इस दौर में जब वहाँ उस दौर में ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस नहीं थे, ख़ासकर हायर एजुकेशन के हवाले से। अलबत्ता एफएससी भी यहीं से की। फिर ग्रेजुएशन के बाद मैं गया कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, वहाँ से एडमिशन लिया इन हिस्ट्री, और हिस्ट्री में मास्टर किया कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के बाद। वापस ज़ाहिर है मास्टर के बाद इंसान करियर के लिए सोचता है कि कोई जॉब हो, तो वो जो क्रेज़ होता है एमफिल सारी मास्टर के बाद, सीएसएस पीसीएस, ये हमने एग्ज़ाम दिए। रिटर्न पास होने के बावजूद चूँकि कोयटा में कंपटीशन शायद ज़्यादा था, तो अलबत्ता फिर मैं कॉलेज साइड में मेरी पहली अपॉइंटमेंट हुई। इट वाज 99 सितंबर 1999 में कुलू में मेरी पहली पोस्टिंग हुई। बहुत खूबसूरत जगह कुलू, तो वहाँ तकरीबन 9 महीने मैंने सर्व किया एज लेक्चरर इन गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कुलू। और कुलू की जो मुझे अच्छी बात लगी, वेरी ब्यूटीफुल छोटा सा शहर, मानसून रेंज में बारिशें बहुत होती थी। और कुलू का जो डिग्री कॉलेज है उसकी लाइब्रेरी जो है, इट वाज सो वंडरफुल लाइब्रेरी, वेरी रिच बुक्स वहाँ थे। अलबत्ता फिर मीनवाइल जब वहाँ हुआ तो ज़ाहिर कुछ दूर था। मेरे एम्स ये था कि आई हैव टू गो अहेड, आई हैव टू डू माई एमफिल पीएचडी, तो कॉलेज साइड में ये तमाम चीज़ें नामुमकिन था। फिर मैंने यहाँ पे ज्वाइन किया 2000 में, अप्रैल 2000 में यहीं पे ज्वाइन किया एज ए लेक्चरर। मेरी जो रेगुलर पोस्ट थी वहाँ, उसको मैंने रिज़ाइन किया, यहाँ मैंने कॉन्ट्रैक्ट पे ज्वाइन किया। तो ये बड़ी दिलचस्प स्टोरी है। कॉन्ट्रैक्ट में रिज़ाइन यहाँ ज्वाइनिंग के बाद हम थे तकरीबन 2 साल एज लेक्चरर ऑन कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन 2 साल के बाद 18 महीने 2 साल के बाद मुझे और मेरे साथ और कॉन्ट्रैक्ट पे जो अपॉइंटी थे, वो मेरी वजह से वो बेचारे भी, उनकी भी जॉब चली गई, क्योंकि उस वक़्त एक मोमेंट चल रही थी यहाँ पे। तो आई बीइंग अ टीचर आई पार्टिसिपेटेड ऑन द प्लेटफॉर्म ऑफ द यूनिवर्सिटी एसोसिएशन, टीचर एसोसिएशन के, लेकिन वो हमें हमारी जॉब टर्मिनेट किया गई। तो मैं दोबारा बेरोज़गार हुआ। फिर अगेन आई अप्लाइड ऑन इन कॉलेज साइड, अगेन आई वाज सेलेक्टेड। और साथ में मैं इधर जो कैंट में कॉलेज है, जिसको एफजी कॉलेज कहते हैं, वहाँ पे भी मैंने टीचिंग शुरू की। तकरीबन 2 साल के करीब वहाँ एज विजिटिंग टीचर जाता रहा। मीनवाइल हमने केस किया अदालत में, और हमें फिर सुप्रीम कोर्ट से हम रीइंस्टेट हुए यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान। लेकिन इस दौरान में मैंने अपना एमफिल किया इन 2000 गालिबन 3 या 4 में मैंने एमफिल किया। मेरा एमफिल का टॉपिक बड़ा दिलचस्प था, चूँकि आई वाज डूइंग माय एमफिल फ्रॉम एरिया स्टडी सेंटर फॉर अरब कंट्रीज़ एंड मिडल ईस्ट, अपनी ही यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान से। तो मैंने कुर्दिश डिवीज़न पे, जो मिडल ईस्ट में कुर्द, दोज हु आर लिविंग देयर, दे आर डिवाइडेड इन 5 डिफरेंट कंट्रीज़, उस पे मैंने एमफिल किया। और मैं जो कुलू की जो लाइब्रेरी का मैं बता रहा था, वहाँ इतने ज़बरदस्त बुक थे कुर्दिश इशू पे। मैं वहाँ चूँकि जाता रहा, बाद में फिर मैंने वहाँ के टीचर से रिक्वेस्ट की कि वो किताबें मुझे भेज दे। वहाँ उनसे बड़ी मुझे अच्छी मिली। स्टाफ कॉलेज कोयटा में बड़ा अच्छा मुझे मवाद मिला। तो फिर मैं रीइंस्टेट हुआ यहाँ पे दोबारा, और फिर यहीं पे मैंने पीएचडी किया। आई वाज ट्राइंग टू गो अहेड, फॉरेन जाऊँ पीएचडी के लिए, लेकिन फिर मैं यहाँ इतना इन्वॉल्व हुआ यहाँ के टीचर एसोसिएशन में कि मैं फिर 2005 से लेके टुडे आज तक उस प्लेटफॉर्म से मुझे मौका मिला कि मैं अपनी टीचिंग कम्युनिटी के लिए कुछ करूं। तो वो फिर अपनी पीएचडी बाहर जाने का मैंने उस इरादे को तर्क किया और यहीं से पीएचडी भी की। और फिर यहाँ पे मैं असिस्टेंट प्रोफेसर बना 2009 में
پھر جو ہے میں پروفیسر بنا 2014 میں 15 میں، اور پھر ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ رہا ہوں یونیورسٹی اپنے ڈپارٹمنٹ کا. اٹ واز 2010 سے لے کے 13 تک، اور پھر دوبارہ 2020 سے لے کے ابھی تک. تو ابھی ریسنٹلی میں ڈین آف آرٹس اینڈ ہیومینٹیز، ابھی تقریباً 2-3 مہینے یا 2 مہینے ہوئے ہیں ڈین آرٹس اینڈ ہیومینٹیز. جو میں سمجھتا ہوں یونیورسٹیوں کی جو مسائل ہے ہمارے کچھ صوبے کے اور ملک کے، چونکہ میں ایسوسیشن میں رہا ہوں، اے ایس اے کا میں پریزیڈنٹ رہا ہوں. فپواسا جو پورے پاکستان کے یونیورسٹیوں کا ٹیچرز کا ایسوسیشن ہے، میں اس کا پریزیڈنٹ رہا ہوں کئی بار، جی ایس رہا ہوں. اور پچھلے تقریباً 15-16 سالوں سے بڑی میری یونیورسٹی کے مسائل کے حوالے سے میں ڈائریکٹلی انوالو رہا ہوں. میں نے تقریباً کوئی 13 سے 14 میرے ایم فل اسکالرز جو میں نے اس کی سپرویژن کی ہے وہ پروڈیوس کیے ہیں. پی ایچ ڈی کا اسکالرز میں نے پروڈیوس کیے ہیں، اور اکثر اخبارات میں مختلف ایشوز پہ ریسرچ آرٹیکلز کے علاوہ جو ہمارے ریکگنائز ریسرچ جرنل ہے، اس کے علاوہ مختلف اخبارات میں چاہے انگلش ہو اردو ہو، اس میں مختلف ایشوز پہ خاص کر ہسٹری سے ریلیٹڈ، پولیٹکس سے ریلیٹڈ ایشوز پہ ہم لکھتے رہتے ہیں، اور ایکیڈمک ایشوز پہ ہم لکھتے رہتے ہیں تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو اس بابت. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے صوبے کا فیوچر جو ہے، صوبائی گورنمنٹ سے ہم یہی ریکویسٹ کرتے آ رہے ہیں. جو ابھی موجودہ چیف منسٹر ہے جناب سرفراز بگٹی صاحب، وہ خود بھی اچھے ادارے سے پڑھ کے آئے ہیں، اور اس سے پہلے ہمارے جو چیف منسٹر تھے جام کمال صاحب، وہ بھی بڑے اچھے ادارے سے پڑھ کے آئے ہیں. اکثر یہ ایچ ایس این سے پڑھ کے آئے ہیں. جب تک اب ٹیچر کو ریسپیکٹ نہیں دیں گے. اور ایک ہماری یونیورسٹی کے بارے میں خاص کر میں بات کروں، یونیورسٹی آف بلوچستان از دی مدر انسٹیٹیوشن. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، جہاں ججز بیٹھے ہیں، جہاں بیوروکریٹس بیٹھے ہیں، جہاں ٹیچرز کالج سائڈ میں بیٹھے ہیں، جہاں اسکول میں بیٹھے ہیں، جہاں مختلف اداروں میں، وہ اسی یونیورسٹی کے پروڈکشن ہے. یہی اسی یونیورسٹی نے پڑھا ہے. وی ہیو ویری کوالیفائڈ ٹیچرز. ہمارے یونیورسٹی میں کم از کم 550-530 ٹیچرز ہے، جس میں آلموسٹ ہاف آف ٹیچرز آر پی ایچ ڈی، اور اس ہاف میں آلموسٹ ہاف پھر جو ہے فورن پی ایچ ڈیز ہے. دی ریسٹ آف دی ٹیچر دے آر ایم فل. بڑے اچھے ہمارے ٹیچرز ہیں، بڑے کوالیفائڈ ہے. اس کو مزید پش کرنے کی ضرورت ہے. جو چیٹنگ کا کنسیپٹ ہے الحمدللہ ابھی ہماری یونیورسٹی میں تو 0% ہے. یہ میں بڑا اس سے بات کہتا ہوں فخریہ انداز میں کہ یونیورسٹی آف بلوچستان میں جو چیٹنگ کا کنسیپٹ ہے وہ 0 ہے. ایوری اسٹوڈنٹ، آپ کسی بھی ادارے کے منسٹر کو، صوبائی گورنمنٹ کے کسی بھی سیکٹری کو، کسی بھی ڈائریکٹر کو میں کہتا ہوں آپ ایٹ رینڈم آ جائے، ہمارے یونیورسٹی کا وزٹ کرے. کلاسیں ریگولر ہو رہی ہے، اور ہمارے ہاں میں اپنی یونیورسٹی کے حد تک، یونیورسٹی آف بلوچستان اپنے ڈپارٹمنٹ، اپنے ڈینس کے حد تک ہم کہتے ہیں کہ بہترین ہمارے پاس لوگ ہے. اسٹوڈنٹس کا جو ہے یہ والا کنسیپٹ بالکل ختم، چیٹنگ. اور ٹیچرز آر مور ریگولر، دے آر ان دیئر کلاسز، دے آر ان دیئر لیبارٹریز. وہ ریسرچ آرٹیکل اب تو اتنا مشکل ہے یونیورسٹی لیول پہ لیکچرز اپوائنٹ کرنا بڑا مشکل ہے. یو نیڈ ٹو ہیو ایم فل، فرسٹ ڈویژن ہو کیریئر میں، اور تھرڈ ڈویژن بالکل کیریئر میں نہ ہو، تب وہ اسٹوڈنٹ، بچہ یا بچی جو ہے وہ دے کوالیفائی فار ٹو اپلائی. پھر اس کا بڑا مشکل پروسیس ہے، ریٹن ٹیسٹ ہے، وہ ٹیسٹ پاس کرو. اس کے بعد سلیکشن بورڈ کس کے سامنے پیش ہو؟ چیف جسٹس، 2 ایکسپرٹ آف دی سبجیکٹ فرام ادر یونیورسٹیز، وہ اپنے پبلک سروس کمیشن کا چیئرمین وہ بیٹھا ہو، بڑی ٹیم ہوتی، وائس چانسلر، پرو وائس چانسلر. اس کے بعد وہ جو جس نے ٹیسٹ پاس کیا ہے، اس مشکل پروسیس کے بعد وہ پھر ہوتا ہے. پھر ان میں سے 1-2 کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے. پھر ایم فل کے بعد یونیورسٹی کے لیکچررز کے لیے اگر اپنا کیریئر میں پی ایچ ڈی مسٹ ہے، اور پی ایچ ڈی کرنا انتہائی مشکل ہے. اس کا انٹری ٹیسٹ سے لے کے ایبسٹریکٹ، سینوپسز، اس کا مواد، پھر اس کے ریفرنسز، پھر وہ تمام. تو یہ ہم یہی کہتے ہیں کہ یونیورسٹی ٹیچر پہ ٹرسٹ کرے، اس کو اس پہ انویسٹ کرے، یونیورسٹیوں پہ انویسٹ کرے، تاکہ ہماری یہ صوبہ جو ہے
جو میں سمجھتا ہوں کہ اب بڑا سفر ہم نے طے کیا ہے. 70 میں پہلی یونیورسٹی بنی تھی, 72 میں, آج الحمدللہ 10-12 یونیورسٹی ہیں. اور اچھے سٹف یہاں بھیجے, ہم اس کو مزید پیوریفائی کر کے, اس کو مزید تیار کر کے فیلڈ میں بھیجیں گے تاکہ وہ اپنے معاشرے کا, لوگوں کا خدمت کریں.